میں آئیے غوث پاک مہو میں پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے اور لاڈلے بیٹے ہمارے غوث پاک پیرے پیرا میرے میرا خطب ربانی محبوب سبحانی قندیل نورانی شہباز اللہ مکانی ابو محمد محی الدین عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ عنہ کی بارگاہ میں مل کے استغاثہ پیش کرتے ہیں. محبت سے پڑھیے میرا ولیوں کے امام دے دو پرجتن کے نام میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پرجتن کے نام ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے تم جو بنا بات بنے گی تم جو بنا بات بنے گی را تم جو بنا لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو کاسا میرا پنج تری خیر سے میرے میرا بھر دو کاسا میرا پنجل تنی خیر سے میری روزی مجھ کو عطا کر دے پیارے میری روزی مجھ کو عطا کر دے پیارے تیرے در سے دنیا نے لیلوں سے لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو کاسا میرا پنج تنی خیر سے پھر میرا بھر دو کاسا میرا پنج خیر سے مشکل جب سر پر آئی تیری رحمت آڑے آئی مشکل جب سر پر آئی تیری رحمت آڑے آئی آڑے آئی جب میں نے تمہیں پکارا گزارا تیری خیر سے میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پنجتن کے نام ہم نے
پڑی